بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بہت ہی پیارے میرے بھائیوں بزرگوں دوستوں پردے میں رہ کے باتیں کرتے ہوئے سننے والے میری بہن السلام علیکم عورتیں جو ہے نا وہ چپ ہوتی ہی پتا نہیں یہ اپنی بہنوں سے گزارش کرتا جو پردے میں رہ کے سن رہی ہیں تو وہ سننے کی تعریف بھی سن لیں سننے میں کانوں کا کام ہوتا ہے زبان کا تو آپ سنیں اگر آپ سننے آئی ہیں تو اگر سنانے آئی ہیں تو سنا دیں میں اپنی بہنوں سے یہ کہوں گا کہ وہ اس ذکر کا لحاظ رکھیں اور ادب کرتے ہوئے خاموشی کے ساتھ رکھیں ان شاء اللہ کرم باقی میں اپنے بھائیوں سے گزارش کروں گا یہ پتا ہے کہ آپ لوگ مجھ سے محبت کرتے ہیں اور مجھ سے محبت اس لیے کرتے ہیں کہ میں موجود کیا کرتا ہوں باقی تو کچھ کمال نہیں ہوں آپ نے مجھے کمال رکھا ہے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا میرے عیبوں میں ڈال کر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا تو یقین آپ پیار کرتے ہیں محبت کرتے ہیں اور اس پیار اور محبت میں مجبور ہو کر آپ جو ہے وہ فوٹو کھینچنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں تو میں آپ سے عرض کروں گا کہ پلیز آپ کے لیے فوٹو کھینچنے کے لیے کھڑے نہ ہوئے گا میں نے سنے میں ابھی ابھی میں فور سے ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ بعد پہنچا ہوں سفر سفر ہوتا ہے وہاں کل محفل تھی اور وہاں بھی پچھلا بڑا اچھا پروگرام ہوا آج آپ کے گیلری میں ایک عظیم الشان محفل نعت سجی ہوئی ہے میں چاہوں گا کہ اس محفل کو میں اور آپ مل کر حضور کے کرم سے یادگار بنائیں یہ محفل ایسی ہوں اللہ کرے کہ یہ یادگار رہے اور ہمیشہ یاد رہے اور اس محفل کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے آئیے اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی آئیے مل کر درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا دیکھ کے تلوار تیرا
تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. پڑھیے رنگ دے مجھے اپنے رنگ دے.
Oh,
دیا ہم کو مسلمان یا رسول اللہ، تم ہی تو ہو ہمارا دین و ایمان یا رسول اللہ، میرا دین و ایمان فرشتے جو پوچھے تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں، تمہاری ہی جانب اشارہ کروں میں، خدا را موت کی تکلیفیں برداشت نہیں ہوتی، اب موت کی تکلیفیں برداشت نہیں ہوتی، تم سامنے آ اتنا تو کرم کرنا، اے چشم کریم جب جان لبوں پر ہو تم سامنے آ جانا، خدا را اب آؤ دم ہے سے جہاں جیت گیا، مگر مجھے اپنا جلوہ دکھا دے، اب میری آخرت کا سوال ہے، خدا را اب آؤ دم ہے لبوں پر، دمے واپسی تو نظارہ حبیبِ خدا کا نظارہ کروں، دل و جان پر نثارا کروں میں، غیر سے خدا خیر سے لائے وہ دل بھی نوری، خدا خیر سے لائے وہ دل بھی نوری، مدینے کی گلیاں غریبی ہے مجبور ہو گئے ہم تمہارے در سے، بہت دور ہو گئے
مجبور ہو گئے ہم تمہارے در سے بہت دور ہو گئے ہم جو حکم ہو تو مدینے میں گھومنے آئے دیار پاک کی دیوار چھومنے قسم خدا کی غریبوں کی عید ہو جائے مدینہ یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا ہے مدینہ یاد جب ان کو کیا یاد تو کچھ بھی نہ رہا یاد مدینہ یاد آیا ہے مدینہ یاد آیا ہے ساحل سے آتے آتے موجوں کو چوم لینا موجوں کے بعد دلکش زلوں کو چوم لینا پھولوں کو چوم لینا کانٹوں کو چوم لینا اس پاک سرزمین کی راہوں کو چوم لینا سلطان سوا اس کے کیا اور چارہ کروں میں سوا اس کے کیا اور چارہ کروں میں ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بات بڑی بات لیتی ہے آپ کی نسبت تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں حضور
سمجھ دے گئے بولیاں سب سے اب میں نے یہ بات کیا سوچ رہی ہوں کیا بولا حق کے میں نے اپنی بات کی زبان میں کی سچ جو جاننے والا ہو ہر دیا میرے خیال میں شاید کوئی یہاں پہ ہو جو میری بات سن جائے حق کے سچ میں نے اپنی کوڈ ورڈ میں میں نے یہ کہا اپنی زبان کے اندر جب ہم بچوں کے سامنے بات کرتے ہیں تو سیکرٹ گھر والے تو اس کو ذرا سیکرٹ بات کرتے ہیں تاکہ بچوں کو پتہ نہ چلے کوڈ ورڈ ہوتی ہے تو میں نے کہا مجھے پانی پینا ہے پیاس لگی ہے آپ میں سے کوئی نہیں سمجھا سبحان اللہ اب میں کہوں یار مجھے پانی پینا ہے پیاس لگی ہے تو دس آدمی کھڑے ہو جائیں گے پانی پیوں حضور کی بارگاہ کون کون آتا ہے عربی بولنے والا اردو بولنے والا انگریزی بولنے والا فرینچ بولنے والا پنجابی بولنے والا گجراتی بولنے والا بنگالی بولنے والا ہندی بولنے والا سندھی بولنے والا سبحان اللہ ہر ایک آتا ہے سبحان اللہ مختلف زبان ہے ساری زبانوں والے آتے ہیں اپنی اپنی باتیں کرتے ہیں حضور سب کی سنتے ہیں سبحان اللہ تکبیر اللہ بلکہ احادیث پاک شاہد ہے کہ حضور کی بارگاہ میں جانور بھی آتا تھا حضور جانور کی بھی سنتے تھے بڑے واقعات اب مجھے کہنے دو کہ حضور کی بارگاہ میں تو وہ بھی آتے ہیں نا جن کو بولنا نہیں آتا ہے جن کو بولنا ہی نہیں آتا حضور ان کی بھی سنتے ہیں اس کو میں نے یوں گرا دیا میں
میں نے گرا دیا. اب میں آج سے کہوں آپ میں سے کوئی بندہ آئے اس کو گرائے, میں آپ کو کہوں کہ آپ میں سے کوئی بندہ آ جائے اس کو گرائے. بولو کہ بھائی بھائی اب گرے ہو کون گرا ہے؟ یہ پہلے سے گری ہوئی ہے, اب اس کو کون گرا ہے؟ تو اس سے پہلے کہ کوئی گرا ہے گر جاؤ, اس سے پہلے کہ کوئی گرا ہے وہ خود ہی گرو نا. وہ کہاں گرو؟ شاعر کہتا ہے یا رسول اللہ کہ اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا, ہر سہارا گلے لگائے گا. شاعر نے کہا کہ گھر ہوگی مشکوار ہوتے ہیں, خلد سے ہم کنار ہوتے ہیں, ذکر سرکار کے حوالوں سے جن گھروں میں چراغ جلتے ہیں, ذکر سرکار کے در
نصیب ایسا اور غلام ہو تو غلام ایسا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو بولو غلام ایسا بلال جیسا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا خود کو تو پہچانتے نہیں اور باتیں کرتے ہیں حضور کی سبحان اللہ وہ حضور کو یہ نہیں ملا تو حضور کے پاس یہ نہیں تو حضور کے پاس وہ نہیں وہ بدبخت تجھے کس نے کہا حضور کو اتنا ملا حضور کو اتنا نہیں ملا تجھے کس نے بتایا حق کے تو تو یہ کہتا ہے تو تیرا کی بڑھ گیا مہاد اللہ اللہ دینے والا محبوب لینے والا بے شک وہ دیتا ہے تو بتائے کیا کہہ کے دیتا ہے قرآن پڑھا ہے قرآن بے شک اب میں آپ کو قرآن پڑھاتا ہوں آپ نے قرآن پڑھا نا اب میں پڑھاتا ہوں اللہ فرماتا ہے انا بے شک ہم نے اعطینا عطا کیا ہم نے یہ انداز تو دیکھو رب کا کلام انا بے شک ہم نے آتائی نہ عطا کیا ہم نے نہ پہلے نہ بعد میں بیچ میں عطا سمجھ میں آئی بات کچھ پہلے بھی نہ ہم نے بعد میں بھی نہ ہم نے وہ بیچ میں دیا آئے ہائے ہائے سمجھو سمجھو علماء فرماتے ہیں کہ سرکار علیہ السلام کے بڑے معجزات ہیں لیکن حضور علیہ السلام کے جو معجزات میں سے دو معجزے صرف ایسے ہیں جو حضور کی شان نشان ہے سبحان اللہ تو ہوں سے جو حضور کی شان کے لائق ہے پہلا اللہ کا دیدار دوسرا قرآن یہ دو معجزے ایسے جو حضور کی شان شان کے لائق ہیں اگر چاند کو ٹکڑے کرنا اور سورج کو لوٹا دینا درختوں سے کلمہ پڑھانا پتھروں سے سلام پڑھانا یہ حضور کے لیے کوئی بھی بڑی بات ہے سبحان اللہ اور نئی بات اللہ فرماتا ہے محبوب لے لو اتیا تو تم اتیا نہ دیکھ لے لے دینے والا کون ہے تیری شان اس سے بڑھ کر ہے تیری شان اس سے اعلیٰ ہے ماں وہ اتیا کو نہ دیکھ یہ دیکھ دے کون رہا ہے انہا آتا انہا کا الکوثر اللہ فرماتا ہے ماں ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمایا خیر کثیر خیر کثیر بھائیو کثیر کی ایک ضد ہوتی ہے وہ کیا ہے قلیل جی رات کی ضد کیا دن اوپر کی دائیں کی آگے کی ہر ایک کی ضد ہوتی ہے تو کثیر کی ضد کیا ہے قلیل اور رب کا قلیل شمار کر سکتے ہو اللہ فرماتا ہے کل متاع الدنیا قلیل ماں کو فرما دیجئے دنیا کا سامان تھوڑا ہے سبحان اللہ اس دنیا کے سامان کو رب تھوڑا کہہ رہا ہے تم شمار کر سکتے ہو کوئی ہے مائے گا جو کھڑا ہو گیا میں کر سکتا ہوں اور رب کا قلیل شمار نہیں ہو سکتا تو کثیر کی بات کرتے ہو اللہ فرماتا ہے کثیر رسالے کتنا ملا ہو کتنا دیا ہو دینے والا جانے ہو لینے والا جانے ہو مزے کی بات بتاؤں نا ایک میں مسئلہ بتاتا ہوں ہبا کی دو صورتیں ہوتی ہیں ایک ہوتا ہے ہبا قابل واپسی ہے اور ایک ہوتا ہے ہبا ناقابل واپسی مطلب میرے جیب میں ایک چیز پڑی ہے میں حضرت کو دے دوں وہ آپ کو ہبا کیا ٹھیک ہے یہ میں نے ہبا کر دیا لیکن اب یہ ہبا جو نا یہ قابل واپسی بھی ہے میں مسئلہ بتا رہا ہوں آپ کو صحیح لیکن اس کے بدلے میں اگر میں حضرت سے کہوں کہ مجھے یہ دے دیجیے سبحان اللہ یہ لے لی میں نے اب یہی بار نہ قابل واپسی ہے سبحان اللہ یہ شرعی مسئلہ کام سبحان اللہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو عطیہ دیا
हत्या देने के बाद कहता है महबूब हत्या तो है ना कबले वापसी कर दूं, ना कबले वापसी कर दूं, फसल्ली लिरब्बी का बस तू नमाज पर कुर्बानी कर, ये दे ये ले। अभी महबूब ने महबूब को मिल गया, अता हो गया और महबूब को इतना मिला कि हम क्या समझे। तो वो लोग तो बातें करते हैं इधर उधर की, उनको चाहिए कि सोचे, अपने आप को देखे, अपने गरीबान में जाके कि वो है कौन। और तुम्हारी तुम्हारी औकात क्या है, तुम बातें करते हो, किसकी बात कर रहे हो, उस हस्ती की बात कर रहे हो कि जो फरमाते हैं मअल्ला है नहीं वक्त ला यसऊन फीह जबील, पर अल्लाह के साथ मिला एक खास वक्त, उस खास वक्त में जिबील को रसाई नहीं, और जिबील को रसाई नहीं, तू किस खेत की बोली है। शायद ने क्या कहा, है जितने अकलों के दावे तब उनकी गर्दे सबर को पहुंचे, कोई भी अब तक समझ न पाया है मुस्तफा का मकाम ऐसा, कोई भी अब तक समझ न पाया है मुस्तफा का मकाम ऐसा। मुझको देखो वो बेतलबगी नवाजते जा रहे पैगंबर, मुझको देखो वो बेतलबगी नवाजते जा रहे पैगंबर, मेरा कोई अमल है काम ऐसा, न मेरा कोई वल्लाह अमल ऐसा वल्लाह, न मेरा कोई काम ऐसा, न मेरा कोई अमल ऐसा, न मेरा कोई رحمت قیمت نہیں ڈھونڈتی ہے بہانہ ڈھونڈتی ہے، وہ چاہتا ہے کہ بچے نہیں، ہماری طرف سے تو کچھ ہو نا، ادھر سے کیا نہ ہوا پر ادھر سے کچھ نہ ہوا، وہ تو چاہتا ہے بخشے جائے۔ تو میرے بھائیو اگر حضور سے محبت رکھو گے نا، میں کہتا ہوں شرط میں، اگر حضور سے محبت رکھ لو اور پانچ وقت کی نماز کے بعد نکل لو، جنت تمہاری ہے۔ میں آپ کو یہاں کہتا ہوں
ان شاء الله میں اللہ کے کرم سے گرنٹ دیتا ہوں ان شاء الله میں حوض پاک کا کتا ہوں یار ان شاء الله میں اپ پانچ وقت کی نماز کی پابندی کر لیں ان شاء الله مجھ سے وعدہ کر لیں پانچ وقت کی نماز کا کبائر سے بچنے کا اور حضور کی غلامی کا میں دیتا ہوں گرنٹ جو جنت کی ان شاء الله میں اپ کو صحیح کر رہا ہوں یہ کوئی اپنی بڑی بات نہیں کر رہا ہوں یہ گارنٹی ہم کو ہمارے بزرگوں نے دی ہوئی ہے ماشاءاللہ آج کے دور میں اگر آپ نے پانچ وقت کی نماز پڑھ لی کبائر سے بچ گئے اور حضور کی محبت کر لی وہ ہے جنت میں انشاءاللہ العظیم معراج کا مہینہ نماز کا مہینہ بہت ہی میں آپ کو عرض کروں جیسے میں آپ کے یہاں پہ مہمان ہوں اب میں سب کا مہمان بھی ہوں اور نہیں بھی ہوں اور پھر خوشی سے میں کہوں تو ایاز بھائی کا شاہ صاحب کا مہمان ہوں چیما صاحب کی موجود اینکر مہمان ہوں اچھا ہوتا ہی میں سمجھانے کے کہہ رہا ہوں میں تو ذہن نہیں بنا رہا ہوں استغفر اللہ یہ ذہن نہیں بنا رہا ہوں کو یہ سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ جب مہمان کوئی آتا ہے نا تو میزبان اس کو جاتے ہوئے کوئی تحفہ دیتا ہے یہ میں قسم سے آپ کو ذہن نہیں بنا رہا ہوں میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں مجھے کیا تحفہ دو یار آپ نے اتنی محبت دی کمی کی اور میں کہہ رہا ہوں کہ جب مہمان آتا ہے نا تو پھر میزبان کو تحفہ دیتا ہے اب آپ سمجھو اس بات کو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو قرب خاص بلایا حضور ام ہانی کے گھر آرام فرما رہے تھے جبریل کو بھیجا کہ جبریل جا میرے محبوب کو بلا جا جبریل آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ حضور جو ہے وہ آرام کر رہے ہیں اب جبریل کا ادب تو دیکھو جبریل کے اندر اتنی ہمت نہیں کہ حضور کو جگائیں جب محبوب آرام کر رہے ہیں جبریل کھڑے ہو گئے اللہ فرماتا ہے اے جبریل اپنے کافوری لبوں کو میرے محبوب کے تلوں پر رکھ دو جب محبوب کے تلوں پر جبریل کے کافوری لب لگے تو اس کافوری لبوں کی ٹھنڈک حضور نے محسوس کی اور چشم مازا کھول دی اور یہ بلاوا آیا تھا لے کے چلے گئے اور اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو قرب خاص عطا فرما کر لا مقام میں بلا کر اپنا جلوہ دکھایا اور جب جلوہ دکھایا اور جب اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا تو آقا فرماتے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات اللہ فرماتے ہیں السلام علیکم ایوہ النبی آقا پہ قربان جاؤ اس موقع پر بھی آقا بھولتے نہیں آقا کہتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین سبحان اللہ العظیم وہاں بھی حضور ہمیں یاد رکھتے ہیں سبحان اللہ اور اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بلا کر تحفہ کیا دیا سبحان اللہ کیا دیا نماز نماز کتنی بڑی چیز ہے سمجھ سکتا ہے اس کو کہ اللہ تعالیٰ نے محبوب کو بلا کر نماز دی سمجھو اس بات کو اور آقا فرماتے ہیں نماز مومن کی معراج تیری معراج تو جانے کہاں تک پہنچا لوگ کہتے ہیں تیری معراج تو لوح قلم تک پہنچا او نادانو حضور کی معراج کو لوح قلم تک محدود مت کرو یہ اکثر نام سے پڑھتے ہیں نا تیری معراج تو لوح قلم تک پہنچا نہیں حضور کی معراج کو لوح قلم تک محدود نہ کرو بلکہ یوں کہو تیری معراج تو جانے کہاں تک پہنچا اور میری معراج میں تیرے قدم تک پہنچا سبحان اللہ آقا فرمایا نماز مومن کی معراج ہے میرے بھائیو معراج کا مہینہ ہے نیت کر لیں پکی آپ کھا کر انشاءاللہ کہ نماز کی پابندی کریں گے مسجد بھی بنائیں گے اور مسجد کو بھریں گے انشاءاللہ لب پہ صلی علی کے ترانے اشک آنکھوں میں آئے ہوئے تشریف لائے جس کی خاطر یہ عالم بنایا عرش پر جن کو رب نے بلایا اے حلیم یہ تیرا مقدر Yeah.
मुहतदी बन के पीछे खड़े हैं वो जो पहले से आए हुए मान अल्लाह मुहतदी बन के पीछे खड़े کیوں نہ جی بھر کے کر لوں زیارت سبحان اللہ العظیم آج پوری ہوئی دل کی حسرت او کیوں نہ جی بھر کے کر لوں زیارت اب میں اپنا جلوہ دکھانے میں مدینے کے گلیوں کے قربان جن سے گزرے گئے شاہ مدینہ اور اس طرح سے زندگی گرتے ہیں رستے Allah
उठ बोले आ
میں نہیں ہوں. یہ وہ کہہ رہے ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں آنے پہ کھڑی شریف. سبحان اللہ. یہ وہ کہہ رہے ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں رومی کشمیر. سبحان اللہ. یہ وہ کہہ رہے ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں اللہ کا ولی. سبحان اللہ. جنہیں ہم اللہ کا ولی کہیں, جنہیں ہم عارف کہیں, وہ خود اپنے آپ کو کیا کہیں؟ کیوں؟ وہ جانتے ہیں کہ بٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے. سبحان اللہ. یہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. سبحان اللہ. جب تک مرشد کی محبت میں خود کو فنا کرو گے نہیں, او فنا فنا پھر رسول کیسے ہو گیا؟ سبحان اللہ. پہلے فنا پھر شیخ تو ہو جاؤ, پھر فنا پھر رسول ہو گئے. تو جب تک فنا پھر رسول نہیں ہوں گے, فنا پھر اللہ کیسے ہوں گے؟ یہ درجات ہوتے ہیں, یہ کیٹیگریز ہوتی ہیں, منازل ہوتی ہیں. ایسے ہی نہیں ملتا. اپنے آپ کو گراؤ, اپنے آپ کو کچھ نہ سمجھو, تب جا کے کچھ ملتا. آج خلیل شریف کہتے ہیں میرا مرشد اونچیاں سنگ مہلائی, اونچیاں سنگ مہلائی, میرا مرشد اونچیاں سنگ مہلائی, اونچیاں سنگ مہلائی. سنگ سے جا اونچیاں جن صلی اللہ علیہ وسلم.
سلم عليه من لهم شق القمر وغزل سلم عليه کنجوسی مت کرو جملہ چھوٹا ہے امام کہتے ہیں کعبے کے بدر دجا تم پہ کتنے کروڑ لاکھ ہزار کروڑ بھی نہیں کروڑوں جملہ چھوٹا جواب زیادہ تو آپ کہہ دو ابھی تو سمجھ نہیں پڑے گی لیکن جب بھرو گے نا بھر بھر کے سمجھ پڑے گی کوئی کہنے والا کہہ گیا کہہ دو محبت کے ساتھ کعبے کے بدر دجا تم پہ کروڑوں درود تبا کے شمس و دہا ہم قادریوں کے سرتاج ان کے ایک بہت ہی چہیت مرید اور خلیفہ تھے شیخ عبد الکریم جیلی رحمت اللہ تعالی علیہ. ایک دن وہ مراقبے تھے اور اللہ کی بارے میں عرض کر رہے تھے مولا مجھے مقام مصطفیٰ دکھا. جب مراقبے میں یہ مانگا تو آپ کو پتا ہے کیا دکھایا گیا؟ آپ کو چکی دکھائی. چکی دیکھی نا پرانے. اب تو بٹن دباؤ گرینڈ کہتے ہیں اب تو وہ آ گیا نا وہ چکی سنی ہے نا آپ کو چکی نکالی گئی. اب یہ چکی نے کی تو سمجھ میں آئے گی بات کہ مانگا تھا مقام مصطفیٰ دیکھنے کو دکھائی چکی. صبح غوث کے باغ میں حاضر ہوئے عرض کی حضور میں نے مقام مصطفیٰ دیکھنے کو مانگا تھا مجھے چکی دکھائی. سبحان اللہ آپ بتائیں نا یہ کیا ہے؟ غوث فرماتے ہیں کہ عبد الکریم ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے شیخ کی ضرورت ہوتی ہے. مجھے جو چکی دکھائی ہے نا اس میں مقام مصطفیٰ کی طرف اشارہ ہے. وہ کیسا فرماتے ہیں یہ بتا کہ چکی کے کتنے پارٹ ہوتے ہیں؟ دو پارٹ ہوتے ہیں. جو کھڑا ہے کس پہ کھڑا ہے؟ جو کیڑی پر مرکز پر. جو گھوم رہا ہے کس پہ گھوم رہا ہے؟ مرکز پر. فرماتے سن ایک یہ آدم ایک وہ آدم. یہ کھڑا ہے مرکز محمد پہ کھڑا ہے. یہ گھوم رہا ہے مرکز محمد پہ گھوم رہا ہے. سبحان اللہ. اقبال نے جو کہا نا یسین کا کہ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو چمن دہر میں کنجوں کا تبسم بھی نہ ہو. لوگ کہتے ہیں آسمان بغیر ستون کے کیسے کھڑا ہوا ہے؟ یہ آسمان جو ہے بغیر سکون کے بغیر پلر کے کیسے کھڑا ہے؟ اقبال کہتا ہے اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ادھر میں بتاتا ہوں اتنا برابر میں بتاتا ہوں کیسے کھڑا. کہتا ہے خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے. خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے. نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے. امام کہتے ہیں کہ تم سے جہاں کا نظام تم پہ کروڑوں سنا ہو دادا عطا. ہاں وہ بھیک ہو دادا عطا.
عطا دیکھ ہوتا کا عطا تم پہ کروڑوں درود خلق کے حاکم ہو تم رزق کے قاسم ہو تم سے ملا جو ملا تم پہ کروڑوں درود شافی و نافی ہو تم کافی و وافی ہو تم درد کو کر دو دوا درد کو کر دو دوا تم پہ کروڑوں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ میں پھر اس لوگوں سے کہتا ہوں جو یہاں دین کا کام کر رہے ہیں شاہ صاحب بھی کر رہے ہیں یہ پیارے فیصلہ بھائی بھی کر رہے ہیں جتنے بھی کام کرے دین کا میں سب سے کہہ رہا ہوں کہ یاد رکھنا یہ اس کام میں تکلیف آئیں گی ہاں یہ بس سمجھنا کہ حلوا ہے تکلیفیں آئیں گی لیکن اگر استقامت سے کرو گے نا تو جیت ہماری ہے سرکاری بازار نے شخص نے کی حضور آئی لو یو میں انگلش میں کہہ رہا ہوں حضور مجھے آپ سے بڑی محبت آئی لو یو ویری مچ اگر ہم آرش ہو واقعی محبت کرتے ہو اس کی حضور میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں اگر واقعی کرتے ہو حضور بڑی محبت کرتا ہوں اگر ہم تھے آپ تیار ہو جاتے ہیں اب تیار ہے نا کہ جو مجھ سے محبت کرتا ہے اس پر مصیبتیں بنائیں ایسے آتی ہیں جیسے ڈھان سطح پر سیلاب کا پانی مصیبتیں آئیں گی پریشانیاں بھی آئیں گی دشمن بھی تنگ کریں گے حاسد بھی تنگ کریں گے چاہنے والے تو ہوتے ہی چاہنے والے کیا بات یہ تین کیٹیگری ہر دور میں رہی ہے کیا صاحب ایک ہوتا ہے دشمن ایک ہوتا ہے دوست اور تیسرا ہوتا ہے حاسد حاسد اگرچہ حاسد ہوتا ہے لیکن ہوتا تو اپنا ہے نا یار سمجھ نہیں سمجھا حاسد اگرچہ حاسد ہے لیکن ہے تو اپنا تو اس کے لیے دعا کرنی ہے کون سی دعا اعلی حضرت کے دور میں تھے امام کہتے ہیں کہ ایک طرف آدائے دین ایک طرف حاسدین بندہ ہے تنگا شاد تم پہ کروڑوں درود میں وظیفہ دے رہا ہوں سب دے رہا ہوں پڑھتے رہنا انشاءاللہ کام بنے گا ایک طرف آدائے دیے ایک طرف حاسدی بندہ ہے تنگا شاد تم پہ کروڑوں درود کر دو ادھو کو تباہ حاسدوں کو روبرا اہل ولا کا بھلا تم پہ کروڑوں درود یہ بندہ ہے تنہا شاد کہ تو گئے پر یاد آیا تو کہتے ہیں کیوں کہوں کہ کس ہوں میں کیوں کہوں کہ بس ہوں میں تم ہوں میں تم پہ فدا تم پہ کروڑوں درود یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اتنا میاں دل کرم ہو گیا مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا مجھ پہ کتنا نیازی کرم ہو گیا دنیا کہنے لگی پنجتن کا گلا دنیا کہنے لگی پنجتن کا گلا ارے اس گھر اچھی میری نوکری ہو گئی کیا بات رضا بندرے پنتنی سالک نرے حیدری کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن یہ بات لکھنی تو اپنی بہنوں سے کہوں کچھ بات بتاؤں پتے کی یاد رکھنا میری بہنوں ہمیشہ کلی بن کے پھول بننے کی کوشش مت سبحان اللہ اعلیٰ حضرت نے حسن حسین کو پھول کہا تو زہرا کو کلی کہی ماشاءاللہ بات تو ہے نا کچھ تو ہے کسی پتہ داری ہے میری بہنوں پھول کو ہر کوئی توڑتا ہے ہر کوئی سونگتا بھی ہے
اور مسل بھی دیتا ہے. کلی کو کوئی توڑتا نہیں, کلی کو کوئی سونگتا نہیں, کلی کو کوئی مسلتا نہیں. سبحان اللہ. اب کلی رہو گی تو بچی رہو گی ماشاء اللہ, اور پھول بننے کی کوشش کرو گی تو کوئی سونگ لے گا, کوئی توڑ دے گا, کوئی مسل دے گا. آپ ہمارا بہت قیمتی اسیٹ ہو, سرمایہ ہو, اسی لیے ہم کچھ بھاگ رکھتے ہیں. یہ گولڈ, یہ سلور, یہ ڈائمنڈ, یہ جیولری, اس کی کوئی اوقات نہیں ہے آپ کے آگے. آپ ہمارے لیے بہت قیمتی ہو. ہم نہیں چاہتے کہ آپ کو کوئی دیکھے, ہم آپ کو اس لیے کو سیف رکھتے ہیں. آپ یہ نہ سمجھو کہ ہم پر پابند لگاتے ہیں, نہیں, یہ پابندی آپ ہی کے لیے. ہم جانتے ہیں آپ کی قدر کیا, وی نو یور ویلیو, آپ کون ہو ہم جانتے ہیں. آپ وہ ہو کہ جس کے قدموں کے نیچے ماں کے قدموں کے نیچے جنت رکھی ہے, اور آپ وہ ہو کہ آپ کا بیٹا اگر محبت سے آپ کو ایک دفعہ دیکھے نا تو اس کے مقدر میں ایک حج کا ثواب مل جاتا ہے, مقبول حج کا. اپنی ویلیو کو جانو, اپنی حیثیت کو پہچانو, آپ ہو کون. آج یہ نعرہ لگتا ہے نا, مرد عورت برابر, سیم سیم, ہم بھی سیم, مرد بھی سیم, نہیں, ایسا نہیں ہے. آپ بہت اونچی چیز ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو بہت اچھا رکھیں, نازک ہیں آپ, آپ شیشے کے برتن ہیں, تھوڑی ٹھیس لگے گی ٹوٹ جاؤ گی. میری بہنوں اپنی قدر کرو اور ہمیشہ کلی بن کے رہنا. کلی بن کے رہو گی تو انشاءاللہ بچی رہو گی. امام کہتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, زہرا ہے کلی جس نے حسین اور حسن بول, والحسن ثم الحسین للنبی ریحانتین, فاطمہ قرۃ عین جدہم صلوا علیہ, فاطمہ قرۃ عین جدہم صلوا علیہ, النبی صلوا علیہ. اپنی ایڑی
مبارکہ کو مارا اور فرمایا اے پہاڑ رک جا، تجھ پر ایک نبی، ایک صدیق اور دو شہید کھڑے ہیں. یعنی حضور نے پہلے ہی بتا دیا کون شہید ہوگا. پہاڑ نے جب یہ سنا نا تو رک گیا. حضور کی آمد پر پہاڑ جھومے پتھر جھومے شجر جھومے اور جو نہ جھومے پتھر جھومے نہ جھومے کہو نا پتھر سے بھی بدتر کہو نا شرما لگا ہے پتھر سے بھی بدتر جو پتھر جھومے اور جو نہ جھومے آئے آئے سمجھو اس بات کو کہ جس کو حجر جانتے گئے اور کہنا شجر جانتے گئے یارو ایسا نبی ہم نے پایا میں تو اپنے اشعار میں بیان کرتا ہوں وہ چیزیں مختار نوری بشر جانے جو نے نارا اسی نے لگایا آقا کا میلاد آیا نارا اسی نے لگایا کہ نعت نبی تم سناؤ
حضور کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا سرور کی آمد مرحبا اکبر کی آمد مرحبا رہبر کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا جشن ولادت جشن ولادت مرحبا جشن ولادت مرحبا کر رہے ہو میں تم کی نعمت تجھ پر خدا کیوں بلا ساؤنڈ چیک کر لیتے ہیں چلے بھائی چیک کر لیتے
ساؤنڈ چیک کیا میں نے اپنے حساب سے چیک کروا لیا سب کچھ ہو گیا یہ سیٹنگ ہے یہ میں چلا گیا وہاں پہ گھر پہ کھانا نہ کھا کے گھر میں آیا تو وہ سیٹنگ گڑ گئی تو تھا ہی نہیں کچھ بالکل فلیٹ اب اتنی آرام بیٹھی نہیں میں کروں گیا میں نے آنکھیں بند کی شروع کر دیا کیا کرے گا دیکھو جب پروگرام کیا جاتا ہے نا اتنا بڑا تو اس میں ساؤنڈ سسٹم کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے یہ کوئی دو آدمی یا دس آدمی ہوگی بیٹھے میں کہ بغیر مائک کے بندہ پڑھ لیں ابھی دو چار اس میں نفل دیے گھر کے اندر نفل کیا تھی دس آدمی بیٹھے میں تو مجھے یاد آ گیا تو سناتا ہوں پانچ چھ آدمی بیٹھے ہوئے تھے ہم لوگ نفل کر رہے تھے بغیر مائک کے تو نفل کر مطلب دس پندرہ بندہ ہو تو مطلب مائک کی ضرورت ہی پڑتی لیکن اتنے بڑی عوام کے اندر کہ جہاں اتنے لوگ موجود ہوں اور پھر خواتین کا شور بھی ہو تو ایسے میں تو مائک چاہیے نا اچھا ہو تو اللہ کرے نیکسٹ ٹائم جب میں آؤں تو یہاں سسٹم اچھا ہو ورنہ کیا کہ میں وہاں سے لے جاؤں گا بٹر پھر آپ کو پتا چلے گا نان خانی کسے کہتے ہیں نان خانی کسے کہتے ہیں وہ بڑا اسموتھ ہوتا ہے اور جو بندہ سنتا ہے تو اس کو بڑا مزہ آتا ہے اب میں یہاں پہ مجبوراً جو ہے وہ چیخ چیخ کے پڑھ رہا ہوں ورنہ میں عموماً ایسے نہیں پڑھتا ٹھیک ہے اب غوث پاک کی بارگاہ میں تدشات پیش کر کے انشاءاللہ ہم کھڑے ہو جائیں گے انشاءاللہ نہیں نہیں کھڑے نہیں ہوں گے ابھی تو جس نے مدینے جانا سبحان اللہ کر لو تیاریاں سبحان اللہ جی اے ٹکٹ پڑھی ہے میری کو اے ٹکٹ ہے نا کس نے مدینے جانا انشاءاللہ جانا سب نے ٹکٹ دیکھو اب دیکھنا یہ کہ حضور نے کسے طلب کیا لیکن اس سے پہلے یہ شعر منتبت کے کمینا ولیوں کے امام دے دو پنجتن کے نام ہم نے چھوڑی گئی بیداری بڑی دیر سے ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار اپنے مگتوں پر اقبار ہم نے محفل گئی سجائی بڑی دیر تم جو بنا بات ہری گی اور دونوں جہاں میں لاج رکھے گی لاج رکھے گی لجپال کرم اب کر دو
پہلا نمبر 3، دوسرا نمبر 8، یہاں تک کون کون ہے؟ اچھا، اور تیسرا نمبر ہے 4. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، کم بابا، ماشاء اللہ، کم یار، سبحان اللہ. 384 اور پیشے کے اعتبار سے ڈاکٹر ہیں اور پی ایچ ڈی کیا ہوا، ماشاء اللہ. نہیں نہیں یہ 384 بالکل یہی ہے یار. آپ کے پاس یہ آپ جو تھی نا، یہ ایڈمنٹن کا، یہ ایڈمنٹن نہیں ہے، کیلگری ہے، اس کا ٹکٹ الگ تھا. نہیں تو مطلب یہ کہ یہ جو ہے نا، ادھر آ جاؤ، میں نے کہا سرکار نے بلانا تو بلا لیا، ان کو بھی بلا لیا. شاہ صاحب نے کہہ دیا، اب دیکھو شاہ صاحب کی ماشاء اللہ، وہ کہتے نا تمہارے کی ٹکڑوں سے میرا گزارا، تمہارے کی دربار کا ہوں میں منگتا، جو تم سے نہ مانگوں تو پھر کس سے مانگوں، تمہارا تو سارا گھرانہ سخی ہے. تو ماشاء اللہ ایک ٹکٹ تھی اور جا رہے ہیں دو، اور اللہ تعالیٰ نے کرم کیا ہے ان پر. اور میں کہتا ہوں آپ تو بہت خوش نصیب ہو کہ اتنے سارے لوگوں میں سے حضور نے آپ کو بولا. یہ دیکھو نا، اب جب جاؤ تو آپ بھی ذرا تو یہ محبت کی، ذرا محبت کے ساتھ جانا، اور سرکار کی بات جب پہنچو تو سرکار کے ہو کے آنا، داڑھی سجا کے آنا، اور استقامت کی مور لگا کے آنا. اللہ تعالیٰ تمام کو بدل شیخ کی حاضری عطا فرمائے. آئیے کھڑے ہو کر حضور کی بارگاہ میں سلام پڑھیے. پڑھیے مصطفیٰ جانِ رحمت، اے آلو سلام شمعِ بزمِ دل فروز ساٹھ بھیلا تو سلام شمعِ بزمِ ہدایت بھیلا تو سلام شبِ اسرا کے دولا بیدائیں درود نوشے مجھ سے خدمت کے خود سی گئے ہاں رضا مصطفیٰ جانِ رحمت دلا کو سلام شمعِ بزمِ ہدایت دلا کو سلام.
السلام علیکم و رحمۃ اللہ. انشاءاللہ دعا بھی ہوگی, اور دعا سے پہلے میں کچھ گزارشات کروں گا کہ میرے پیارے بھائیوں, آپ کا بہت شکر ہے آپ کا ہم کہ آپ کو یہاں تشریف لائے, اور اس پروگرام کے لیے جو ٹکٹ رکھی گئی تھی یہ صرف مدینہ مسجد کے لیے اور ان کے کام کے لیے تھی, آپ لوگوں نے تعاون کیا اور یہاں تشریف لائے, اور یہاں آ کر آپ نے اور بھی ڈونیشن دیا آپ نے, اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں اور برکت فرمائے. میرے بھائیوں, دین کا کام جو کر رہا ہو نا, تو اگر ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے, ہم اپنی زندگی میں بہت مصروف ہیں, کاروبار وسیع ہو گیا ہے, ٹائم نہیں ملتا, تو جو کر رہا ہو نا اس کے ساتھ ہیلپ کیا. دیکھیں یہ جو کچھ بھی مانگا گیا یہ شاہ صاحب نے یا ملک ایاز صاحب نے اپنے گھر کے لیے نہیں مانگا, بلکہ اللہ کے گھر کے لیے مانگا, اور مانگا بھی اس میں سے ہے کہ دیا ہی اس میں. آپ دیکھیں نا کتنی عجیب بات ہے کہ اسی کے دیے سے دیتے ہو, اور بڑا تو سوچو ہم لوگ کہ دیا ہوا اسی کا, اسی کے نام پہ جائے تو اچھا. تو یاد رکھنا میرے بھائیوں, دنیا میں جتنا ہم کماتے ہیں نا, اس سارے کمانے میں کمائی میں ہمارا کتنا پتا ہے, ہمارا اتنا ہی جتنا ہم کھا گئے یا جتنا آگے بھیج دیا, باقی سب وارثوں کا ہے. سمجھو یہ بات, جتنا ہم نے کھا لیا وہ ہمارا, جتنا ہم بھیج دیتے ہیں نا اوپر آگے وہ ہمارا, باقی جو لے جائے گا نا وہ ہمارے بعد وارثوں کا ہوگا. تو دنیا میں اگر اللہ نے دیا ہے تو آپ سخی بن جائیں, اور جو سخاوت کرتا ہے نا اس کو اللہ تعالیٰ اور بھی دیتا ہے. تو ہمارے شاہ صاحب کام کر رہے ہیں, ان کے ساتھ ہمارے ملک ایاز صاحب کام کر رہے ہیں, ان کے ساتھ آپ تعاون فرمائیں, اور بالخصوص ماشاء اللہ میں دیکھتا ہوں کہ کیلگری میں بھی یہ بھی پیارے پیارے اسلامی بھائی دعوت اسلامی والے یہاں موجود ہیں, اور ان کی بھی ماشاء اللہ جو ہے وہ بڑی خدمات ہیں نوجوانوں میں, اور بڑا کام کرتے ہیں, دین کی طرف بلاتے ہیں, سنتیں سکھاتے ہیں. تو ان کے ماشاء اللہ جو قافلے ہوتے ہیں مدنی قافلے, وہ نکلتے رہتے ہیں, تو ہر مہینے کی جو ہے وہ آخری ویکینڈ کو یہ سفر ہوتا ہے مدنی قافلہ, آئی تھنک ایڈمنٹن جاتا ہے جا, یہ ہر مہینے کی آخری ویک کو فرائیڈے جا فرائیڈے شام کو, تو اس میں یہ قافلہ جاتا ہے وہاں پہ ایڈمنٹن میں, تو وہاں کبھی آپ جائیں نا یار, بھی اللہ کی راہ میں جائیں جائیں, آپ دیکھیں آپ کو بڑا مزہ آئے گا ان شاء اللہ. آپ اللہ کے لیے دین بھی نکالیں, دیکھیں آپ کے پاس اگر ویکینڈ ہوتا ہے, چھٹیاں ہوتی ہیں, تو آپ کہیں نہ کہیں نکلتے ہیں نا گھومنے کے لیے, کبھی فیملی کے ساتھ, کبھی دوستوں کے ساتھ, تو اللہ کے لیے کبھی دین نہیں نکالیں. تین دن کا قافلہ ہوتا ہے, آپ جائیں گے تو آپ کو اتنا مزہ آئے گا, آپ کی روح خوش ہو جائے گی ان شاء اللہ, بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. اور جتنے بھی ہمارے یہاں موزن آئے ہوئے, ایک بار تو آپ پھر میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ ہم تمام کو دین کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے. میں آخر میں دعا کروں گا, دعا میں کوشش گزارش کروں گا شاہ صاحب سے کہ وہ دعا میں دعا کرتا ہوں بعد میں. اللہم صلی علی سیدنا محمد معاد وجودی کرم والی بھائی وسلم, یا اللہ ہماری حاضری کو بھی بارگاہ قبول فرما لے, تیری دی ہوئی توفیق کو تیرے کرم سے ہم اس لائق ہوئے کہ تیرے ماموں کا ذکر کر سکے, ہماری گندی زمانے اس لائق نہیں, نہ ہمارے گندے کان اس لائق ہیں کہ تیرے ماموں کی سنا کر سکے یا سن سکے. یہ تیرا کرم ہے پروردگار, تو نے ہمیں اسادت عطا فرمائی, تو ہماری اسادت کو قبول فرما لے, اور دنیا اور آخرت رب کریم اس کی برکت سے ہمارا مال کر, جتنے بھی یہاں آئے تمام کی مغفرت ہو, تمام کی زندگیاں اچھی ہو, آخرت اس سے زیادہ اچھی ہو, قبر کی زندگی آسان ہو جائے, موت کی سختیاں آسان ہو جائے, حضور علیہ السلام کی شفاعت نصیب ہو جائے. یا رب کریم جتنے بھی یہاں آئے ہیں تمام کی خیر فرما, تمام کی دلی جائز مادے پوری کر دے, جو بہن جو بھائیاں بھائی جو بہنیں جو حاضر ہوئی ہیں, یا رب کریم تمام کے دامن کو اور بہنوں کے آنچل کو گوہر مراد سے بھر دے. یا رب کریم تو نے بچے دیے, بچیاں دی ہیں, بچیاں دی رب کریم, ان کے مقدر اچھے کرتے, تو نے ہمیں اولاد عطا فرمائی, رب کریم تو ہمیں اپنی اولادوں کی خوشیاں دینا نصیب فرما, رب کریم ان کے غم سے بچا, ان کی خوشیاں دکھا. رب کریم جن جن لوگوں نے جن جن بھائیوں نے اس اجتماع کے منعقد کرنے میں جس لحاظ سے حصہ لیا, ڈونیشن دے کر, کوئی اپنا وقت دے کر, جس طرح سے بھی رب کریم تمام کی صحیح کو قبول فرما لے, اور جن جن حضرات نے ڈونیشن دیا رب کریم تو ان کے رزق میں برکت عطا فرما, جتنا دیا رب کریم
ان کو 70 گنا زیادہ عطا فرمائے. رب کریم ان تمام کو سخی بھی کر غنی بھی کر. رب کریم جتنے بھی میرے بھائی دور دور سے آئے, ایڈمنٹن سے آئے, پتہ کہاں کہاں سے آئے, دور دور سے آئے, تمام کو خیر و آفت کے ساتھ اپنے اپنے گھروں میں پہنچنا نصیب فرمائے. رب کریم اس قسم کی محفلیں بار بار نصیب فرما, اور جو مانگا وہ بھی دے, اور جو نہ مانگ سکے کرے علم ہمارے لیے بہتر عطا فرما. شاہ صاحب کی عمر میں اور ان کے عمل برکت فرما, اور جس طریقے سے رب کریم دین کا کام کر رہے ہیں رب کریم کو اور مزید طاقت عطا فرما, اور ان کے کام میں آسانی عطا فرما, اور لوگوں کو ان کا معاون اور مددگار فرما دے. آمین آمین ثم آمین. آپ انشاءاللہ, کیونکہ نماز سے ٹائم ہو چکا ہے, 5 منٹ بلکہ اوپر ہو گئے, صرف دو تین چیزیں ہیں وہ کر لیں تو نماز سے پہلے انشاءاللہ بھی نماز کے بعد فارغ ہو جائیں گے. حضرات محترم, منگل کے دن مسجد میں یعنی المدینہ اسلامک سینٹر میں انشاءاللہ عزیز محترم جناب قدیر چیما صاحب کی طرف سے محفل ناشریف ہے, جس میں ہمارے مہمان اویس رضا قادری صاحب تشریف لا رہے ہیں. تو منگل کے دن ساڑھے سات بجے منگل کے دن پروگرام ہوگا, اس میں تشریف لائیے گا. اچھا یہ کچھ اعلان نہیں کیا. اچھا یہ ہمارے جو ہیں کچھ بھائی ہیں, انہوں نے کافی جو ہے اس پروگرام کے لیے ہمیں اسپانسر کیا, کافی جو انہوں نے کوآپریٹ کیا. میں گزارش کروں گا کہ النور حلال میٹ, اگر یہاں پہ بھائی ہیں تو آئیں, اویس بھائی کے ہاتھ سے اپنی یہ شیٹ لے لیں. النور حلال میٹ, چلے یہ نہیں ہے, دوسرے چیزیں جلدی. اپنا پنجاب سویٹ, یہ سموسا فیکٹری جناب کلیر شما صاحب, زندہ باد. بنگلہ بازار, بیسٹ بائی فرنیچر الطاف بھائی, کہیں پہ بھی یہاں جائیے. فیوچر ڈرگ مارٹ خلیل بھائی ہیں یہاں, تشریف لائیے جی. الطاف بھائی پونا والے تشریف لائیں. خلیل بھائی خلیل پہ نوئی خان صاحب, کباب ہٹ باربیکیو ایوری نائٹ, کباب ہٹ کے دل. کباب ہٹ کے جو تشریف لائیں اگر بھائی نہیں آتے, لاجواب ریسٹورینٹ وہ انہیں کہیں یہاں پہ ان کو دے دیں گے. رائل کینیڈین پیزا, رائل کینیڈین پیزا کون ہے بھائی تشریف لائیں گے؟ یہ پہچان ریڈیو کے سرداد چودھری, الحمد للہ انہوں نے تقریباً 2 مہینے تک ہماری پروموشن کی, سارا کام کیا. جیو سے جو ہے ہمیں اسپیشل پرمیشن جو ہے اس ایڈورٹیزمنٹ کی انہوں نے دلائی. سرداد چودھری شیراز انٹرنیشنل کلوتھنگ والے ہمارے بھائی, یہاں پہ شیراز بھائی ہیں تو ان کا جو ہے شیراز بھائی. ذائقہ بریانی والے ہیں یہاں پر, تو ان کی طرف سے ان کے لیے بھی یہ رکھا ہے یہاں پہ. 786 آٹوز, عامر چودھری ماشاء اللہ تشریف. انشاءاللہ ٹیوزڈے کو شام 7:30 بجے محفل انعقاد ہے مسجد میں ہمارے قدیر چیما بھائی کی طرف سے, اور آج جتنا بھی پیسہ یہاں پہ آیا ہے کیش کی صورت میں, اس میں ڈیبٹ کریڈٹ سارا ملا کر $7,755 آپ لوگوں نے یہ دیا ہے, اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے. اچھا ٹکٹ کا میں بتا دوں کہ جو ٹکٹ ہے اس کی ویلیو $1200 ہے. ہم نے جو ہے وہ ٹکٹ والوں سے پرائز پوچھی ہے, اس مہینے کے آخر تک $1200 کا ٹکٹ ہے, تو وہی $1200 پر برادر کو ملیں گے. اس کے علاوہ جو بھی آپ لوگوں کا ایکسٹرا خرچہ ہے یا مہنگے ٹکٹ خریدے, وہ آپ کے مسجد کی طرف سے صرف $1200 پر پرسن ملے گا. اب اچھا اس کے علاوہ ہمارے بھائی جو ایڈمنٹنس ہیں ان کے لیے جو ہے میں استاد تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. سید سمیع جی صفے منا لیجیے اس طرف, سبھی بھائی ہیں ہمارے جو ہیں, دوسرے جتنے بھائی تشریف لائے ہیں.